نعرہ رسالت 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 حضرات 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 جنہاں نعرہ لایا ہے انہاں نوں مبارک ہوے نعرہ رسالت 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 جنہاں نہیں لا سکے انہاں نوں کوئی سفارش ہوے نعرہ رسالت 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 کمال ہوگی نعرہ رسالت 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 اور پیار نال نعرہ رسالت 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 نعرہ تحقیق تحقیق نعرہ حیدری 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 غلام ہیں غلام ہیں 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 غلام یہ رسول میں نعرہ بھی مارو غلام یہ رسول میں جو ہو نہ عشق مصطفیٰ ہم اپنے نبی کے لجپال نبی کے منتھار نبی کے شاہکار نبی کے دلدار نبی کے دلدار نبی کے تھکے ٹھڈے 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 کھانے پوندن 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 تھکے ٹھڈے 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 کھانے پوندن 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 تانے مینے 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 سانے پوندن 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 پنن دا وی چج کوئی ہوندا ہے کتے بول پکانے پوندے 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 پنن دا وی چج کوئی ہوندا ہے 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 کتے بول پکانے پوندے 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 سوچ سمجھ کے بولی پھٹیا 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 کتے کول نبھانے پوندے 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 بلے شاہ نو نچنا پوندا ہے پیری گگرو پانے پوندے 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 دار ملے تا ست بس ملن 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 بھار کما دے چڑے پوندے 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 بلے شاہ نو نچنا پوندا ہے پیری گگرو پانے پوندے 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 کلمہ ایویں تے نہیں بچتا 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 اپنے بال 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 بہانے پوندے پوندے ایویں نا خضر نہیں بندے محنت نال بنانے چکے شاہ صاحب منقبت پیش کر رہے سن تے میں منقبت ہی پیش کراں گا گردن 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 تے جو قدم ہے پیراں دے پیر دا اے میں قادری دربار تے بیٹھا جتنے نسبت والے او آکھن سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کیونکہ کوئی پیر بندا ہی نہیں جے میرے غوث دی توجہ نہ ہوے جماعتی صاحب قبلہ گردن تے جو قدم ہے پیراں تے پیر دا ولیاں تے کرم ہے پیراں تے پیر دا اے غوث دے مریدو لنگر دی فکر چھٹو چلہ صدا گرم ہے پیراں تے پیر دا اے غوث دے مریدو لنگر دی فکر چھٹو اے غوث دے مریدو لنگر دی فکر چھٹو چلہ صدا گرم ہے پیراں دے پیر دا چلا صدا کرم ہے پیراں دے پیر دا اے غوث دے مریدو لنگر دی فکر چھٹو چلا صدا کرم ہے پیراں دے پیر دا سر ویکھنا ہے منکر نکیر کہندے تھوپی نو ویکھ کے منکر نکیر کہندے تھوپی نو ویکھ کے سو جا تیرا دھرم ہے پیراں دے پیر منکر نکیر کہندے قبلہ شاہ جی منکر نکیر کہندے تھوپی نو ویکھ کے سو جا تیرا دھرم ہے پیراں دے پیر دا حسنین دی نشانی شہباز اللہ مکانی بغداد وچ حرم ہے پیراں دے پیر دا بغداد وچ حرم ہے پیراں دے پیر دا شیر پیش کر رہے ہیں حسنین دی نشانی شہباز اللہ مکانی بغداد شہباز اللہ مکانی پھر میں حرم کی بات کر رہا ہوں بغداد وچ حرم ہے پیراں دے پیر دا میراں نے آپ کیتا ہے اعلان لا پتہ لا میراں نے آپ کیتا ہے اعلان اعلان لا پتہ اللہ دے ہاتھ حرام ہے پیراں دے پیر دا پیراں دے پیر دا جڑا ولیاں نو مندا ہے میرا شعر سنے پیراں دے پیر دا دوبیاں تراونا جانے مردے جیواونا جانے تے تانوں بلاونا جانے
ٹیکنیکل جملہ ٹیکنیکل اگلا روز کا تقدیر جو چاہے آپ لکھے تقدیر جو چاہے چاہے آپ لکھے چلتا چلو قلم ہے پیران دے پیر دتی ہے جو امانت سید نے آخر نو اے فیض دم قدم ہے پورا نال پرونی ہوئی جیمی یار دے نا دی کیتی او مزدوری دونی ہوئی جنت دا لالچ بالکل نہیں سرکار دے کرم تے آس ہے ٹنگنی میں اچے آ سکدے نہیں ہونی ہونی جتن اداس ہے میرا جھنڈا کون چکا سکدا ہے میرا مرشد پیر ربیفا شخصیت دا وتے سخن دے رہے ہیں جنہاں دی زیارت واسطے بھی اے حضور دے غلام بے چین ہیں او اس واسطے اے شہزادہ حسن تے شہزادہ حسین ہیں میری مراد جناب پیر سید زبیر مسعود شاہ صاحب دامت برکاتہ قدسی آپ کو شریک لائیں منصب ان کا سٹیج ان کا وقت ان کا اور نعت ان کے نانا کی ذکر ان کے دادا کا اور جب چاہیں اور جب تک چاہیں اپنی حاضری سے نوازیں نعرہ تلا سکتے ہو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت اور مٹھا نعرہ رسالت میں آج کل بڑا اچھے نعرے تو محسوس پیا کرنا نعرہ رسالت کمال کر چکے تو نعرہ رسالت نعرہ حیدری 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 چمن چمن کلی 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 نگر نگر گلی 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 جناب سید مسعود شاہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم حاضرین مکرم السلام علیکم خوش بختی کے ایک مرتبہ پھر مانی شریف میں اس پاک کی اس بھرپور تقریب میں ایک دفعہ پھر حاضری ہو رہی ہے اللہ تعالی ہم سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے تسی لوگ بڑی دیر تو بیٹھے ہو اور تھکاوٹ دے اثار نظر آ رہے نے سب تے تھکے بیٹھے ہو نا ہاتھ کھڑے کرو جڑے تھکے بیٹھے نے اچھا اے بھی جملہ ہوں اصل زیادہ عام ہو گیا نا تے سمجھ آندے نے لوکی ہوشیار ہو گئے تسی چلو محبت دے نال عقیدت دے نال اور ذرا جوش و جذبے دے نال اچھی آواز سے درود پاک دا نذرانہ پیش کر لو پڑھو کلمہ شریف کا ذکر ہے صاحبزاد صاحب نے حکم فرمایا ہے پیش کرتا ہوں
Oh.
دست حسین دی بنا سرداد ندا سرداد ندا سرداد ندا دست در دست سے پڑھے پڑھو لا دساں میں کتوں کی کے رسائی حسین دے کہو سبحان اللہ دساں میں کتوں کی رسائی حسین دے دساں میں کتوں تیک رسائی حسین دے دساں میں کتوں تیک رسائی حسین دی خالق حسین داد خدائی حسین دی خالق حسین داد خدائی حسین دی نانا نبی تے بابا علی مائیں فاطمہ جتنے احباب بیٹھے ہیں آپ کی جو دلی مراد ہے جو نیک خواہش ہے دل میں وہ رکھ کے وہ حاضر کر کے یہ شعر سنیں انشاءاللہ اسی صدقے وسیلے سے ضرور پوری ہوگی نہ پھر آج مجھے اپنے در سے تو
سہارا کے تیرے بابا ہے شاہوں کے شاہ یا زہرا نہ پھر آج مجھے اپنے در سے تو شیر کا ترجمہ لکھتے ہیں پیر صاحب. ملے جو اس کی اجازت مجھے شریعت سے شریعت سے تو تیرا در ہو میری سجدہ گاہ یا زہرا تو تیرا در ہو میری سجدہ گاہ یا رشتہ ہے آئین حق زنجیر پا رشتہ ہے فرمانِ جنابِ مصطفیٰ ورنہ
تربت شکر دید میں سجدہ پر خاک اوپاشید میں ملے جو اس کی اجازت مجھے شریعت سے ملے جو اس کی اجازت مجھے شریعت سے تو تیرا در و میرے سجدہ گاہ یا زہرا. اور قادریوں کا یہ دربار ہے. حضرت شیر دیکھیے. ہے تیری آل سے پیران پیر محی ہے تیری آل سے پیران پیر محی الدین جو اولیاء کے ہوئے سربراہ پکارتے ہیں ملک واہ واہ یا زہرا ماں فاطمہ ہو رے سود کے کیے بڑائی حسین بچا بھی گئے تو سر کٹا کے کہا لا الہ الا اللہ لا الہ. ایک دفعہ ذرا سینے کے زور سے پڑھیے پڑھو لا جیو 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 جیو. بس ٹھنڈ پہ گئی میں حضرت چونکہ ملک مشتاق صاحب تشریف فرما نے بڑے استاد جی دے بڑے دیرینا دوستاں دے وچوں نے اور انہاں دی قربت میں خود دیکھی ہے استاد گرامی دے نال جس طرح محبت فرماندے سن تے آپ دے چھوٹے بھائی ملک اللہ بخش صاحب تشریف فرما نے ایک خاص ذوق دے مالک نے اور حضرت آستانہ بھی تسی میرے تو بہتر جاندے ہو انتہائی ذوق والا آستانہ تے میں اور جناب میں ہر جگہ چونکہ میں نہیں پڑھدا میں ایتھے ضرور پڑھاں گا.
तो सभी करती हैं याद अपने पिया को, सखियां तो सभी करती हैं याद अपने पिया को, लेकिन वो सुहागन करे जिसको पिया याद, याद पिया आए राजे पानी मंगे हिजरत राजे पानी मंगे ਜਿਵੇਂ ਵਿਛੜੀ ਗੂੰਜ ਕਤਾਰਾਂ ਅੱਜ ਯਾਦ ਪਿਆ ਕੀ ਆਏ ਇਹ ਦੁੱਖ ਸਾਰਾ ਨਾ ਜਾਏ
دکھے سارا نہ جائے اسی رنگ کو میں جاری رکھنا چاہوں گا اور اس وقت میں پیش کر رہا ہوں ایک غزل اور لکھنے والے ہیں پیر سید نصیر الدین نصیر رحمت اللہ علیہ ایدے چ ذکر آئے گا ساقی دا پھر ذکر آئے گا میں خانے دا اور اے ساقی کوئی عام ساقی نہیں جے اے ساقی جے ساقی کوثر اے میں خانہ عام میں خانہ نہیں جے اے میں خانہ رسول دی گل کرن لگا ہاں ہاں انتہائی خوبصورت کلام خاک ہو جائیں گے نکلیں گے نہ میں خانے سے خاک ہو جائیں گے نکلیں گے نہ میں go خاک ہو جائیں گے نکلیں گے نہ میں خانے سے ارادہ شیر میں نے روکا نہیں مسجد سے تجھے اے زاہد میں نے روکا نہیں مسجد سے ایک ایک لفظ میں پیر صاحب سے سنا ہوا میں ادا کر رہا ہوں اب جو میں نے روکا نہیں مسجد سے تجھے اے زاہد ہن اگے پیر صاحب کی کہندے نے ملک صاحب میں نے روکا نہیں مسجد سے تجھے اے زاہد میں نے روکا نہیں مسجد سے تجھے
ظرف پہ آتی نہیں آنکھیں تیری پلوانے سے باز آتی نہیں آنکھیں تیری پلوانے سے باز نصیب
اب جنازہ ہی اٹھے گا میرا میں خانے سے اب جنازہ ہی اٹھے گا میرا میں خانے سے چاہیے پڑھیے اب جنازہ ہی اٹھے گا اب جنازہ ہی اٹھے گا میرا میں خانے سے لیں گے نہ میں خانے سے استاد گرامی کا ایک پڑھا ہوا کلام مجھے آ گیا پیش کر رہا ہوں ایک دروازہ مل بیٹھے مٹ اور پسارا نہیں ہونا اسا من لیا کے بخش شدہ جن توڑن والی انگلی دا جد تیک اشارہ نہیں ہونا جن توڑن والی انگلی دا
ایک اشارہ نہیں ہونا. صدقے جاوا ایک بری چا بول میں واری جاوا ایک بری چا بول یار سپاہیڑا چت چول کجلے دی چت چول یار سپاہیڑا آوس مانڈڑے کو یار فری اللہ ملے صحیح کال کو
کول یار سپاہیڑا منقبت امام علی مقام پیش کر کے اور میں اجازت چاہوں گا بابا جی تسی بھی کیا کلام نے لیکن معافی پھر انشاءاللہ ٹھیک ہے اور بھی جڑیاں فرمائشاں نے سائیں او تیرے دیار کے بھی او بھی ادھار کر لینے ٹھیک ہے جی ہاں منقبت میں پیش کر رہا ہوں میں بتاؤں کیا حسین ہے حسین ہے جہاں جگہ ہے کل کے رب ہے ان میں جو مدد طلب سبھی کا آسرا حسین ہے سبھی کا آسرا حسین ہے میں بتاؤں کیا حسین ہے میں بتاؤں پورے پنڈال دی آواز آئے میں بتاؤں کیا حسین ہے ان میں جو مدد طلب سبھی کا آسرا حسین ہے میں بتاؤں کیا حسین ہے الحسین منی و نا من الحسین سنیے یہ ہی میرا سکون ہے یہ ہی میری جان ہے یہ مجھ سے ہے میں اس سے ہوں یہ میری عز و شان ہے رسول حق ہے کہہ گے رہے رسول حق ہے کہہ گے رہے سنے یہ گھر کوئی سنے میرا عطا پتا حسین ہے عطا پتا حسین ہے میں بتاؤں کیا حسین ہے جگہ جگہ چھپے گا
سر تیرا ہر طرف کھڑا حسین ہے ہر طرف کھڑا حسین ہے جگہ جگہ شمال میں جنوب میں بتا یزیدیت بتا بتا یزیدیت بتا چھپے کہاں چھپے گا سر تیرا ہر طرف کھڑا حسین ہے کیسے کوئی شاگ مشرقین بنا بشر کا ناز نبوت کا نور عین بنا علی کا خون لعاب رسول شیر بطول ملے گے جب یہ انا سے تو پھر حسین بنا میں بتاؤں یہ حسین ہے